ناظرین کی خدمت میں سلام و آداب. اس وقت ہم استقپا گاؤں میں ہیں جہاں پہ پچھلے ہفتے سیلاب نے تباہی مچا دی تھی. تو اس سلسلے میں آج امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے زعما یہاں پہ مشاہدہ کرنے کے لیے یہاں سیلاب زدہ گان سے ملنے کے لیے اور انہیں امداد پہنچانے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں. تو امام خمینی میموریل ٹرسٹ کی طرف نے انتہا دین دی کس کیوں تو دو یا ینتس یول حالات ساخ سیلابی نقصان ساخ ینتس تس یول پونیس مطالبہ بینو کوئی مطالبات کھچک دک چک پونا دی نالو صاف بزرے حکومت لالتجا بزرے نو یا دو من مکھواں مناسب ملسہ تو زر فی الحال عارضی جگہ کھواں تو زر سنگ ہائر سیکنڈری سکول کھواں تھکنی سوزن سک. تو امام خمینی میموریل ٹرسٹ طرف نہ استقپے عوامی مشکلات کن حل بے پھیا ینتس گچو پہل چبیت گچو کوشش بیت حکومت بسم اللہ الرحمن الرحیم. استقپی مومنین اللہ گندے اسپدی چھروتی وجہ کا سومی پریشانی انسانی ہمدردی مینگنا دل جوئی مینگنا امام خمینی میموریل ٹرسٹ چیئرمین صاحب نا ممبران اس اراکین اس مجلس عاملی اچنگ جنرل سیکرٹری صاحب نا شیخ حسین اخلاقی یمبو کھونگی احوال پرسی کلسپن اور دی سقپا لے بنا ناتی میگ ستھونگ حالات پوچھی دک زرے لیکن مشکلات حالات دک دی لنکھے کا یوت پی محلہ والا ہمیشہ مشکلات دک دے فرس ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن لے گنا ضروری دک کی یکسپا بس اقدام بے کوشش بے کھونگے دی مشکلات حل بے لیکن ضرورت دک دو میت نرک ممکن جانی نقصان چیومی دے وقت پینگیوتے گار لپچامن درنگ الحمدللہ جانی نقصان چی مایون سو کھنتی شان شعوری وجہ کا یقصبہ بسے بینچاس پوس اور دونا تحصیل ایڈمنسٹریشن اس مدد بسے کھونگس دیگنا ایویکیٹ بسے سنگ کو کھیرے دے وجہ کا کھونگا الحمدللہ درنگ جانی نقصان چی مایون سو دو دقسان فاصل لنگ نقصان مامو سو سو نان ڈیمیج سو سے دکھ نان کھچی گنگ فی الحال چک چنگ چھو نقصان چی میت پس نتا یون سے مسور برگوشن چیزر بنا یوں میں جاگونی انو یان شروع دیوں میں احتمال ہوتی ان سک گین للتان رو دیوں میں احتمال ہوتی ان سک دیسا نا چھو مشکلات یون چاہی دین سک دعا نظر جگ سے ڈی سی صاحب سی ایسی صاحب دونا تمام دس اندرکار ان میں تمام ایڈمنسٹریشن اللہ یو ٹی ایڈمنسٹریشن ایل جی ایڈمنسٹریشن اللہ لیکن ضروری کہ دیونی مشکلات حل با ازالہ با امام خمینی میموریل ٹرسٹ نین می گا طریقے لم چگس کھوئے کا زور تنگ مرغوس پی لم چیوت نہ دون اس بس کھوا گزارش بس زیر چین استقپی دی مشکلات حل بزرے فی الحالی سم کو نہ دیر سک پیوں می لم پنگ کھوال جنٹے دک دے فرس نیمور چگا فی الحالی جگ پی جگاؤں نیمور سے گلتا سے امام باڑے ایک سکول چگیا کھنتی سکھیت چگیوت زیر دے جگاؤں کا گا طریقے کا کیوں سے نیمور چگا جگ پر گوشا دک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی حل جزا الاحسان الا الاحسان. اور گا انسان چیز احسان چی بنا نورک بنا روغز بنا یا خوراں سپری روغز بوز یا مالی روغز بوز خدا وندالم فیا پوز دی احسان پی جزا پو خوا خیر پو خدا وندالم فیا پوز ہم دنیا دو ہم آخرت انوک شزدے بچا جن آخرتا مہربانی شکریہ چونکہ دی تو بے بس جگہ انی انوک دی تو مشکلات انی انوک یعنی سکیوتے دیون چیزوں سے دکھ چی حالات دکھ زر بیوت پولا ینتز دیو چلا باز دید باز تاز یتا شکریہ ونگی سرے سی امام خلی مراشتیز جناب وائس چیئرمین امور مذہبی آغای شیخ بشیر شاکری وہم جنرل سیکرٹری حاجی حسین وہم ارنگ اچا یعنی حوصلات آن سے دکھ چیئرمین باقی اچھی امور دو لنگ اچھی استقپی چین زیر بنا تمام شربانیز و ہم خصوص ہندیان و مشکلات یعنی فوق سید خان کنی طرف سی تمام گاؤں میں شکریہ. اب میں اچھی دیانو ہمیشہ دیتو لرو دیو مت ہاں ولیکن دیسا پسن اللہ خطر احساس میں پین چونکہ در اچھی سو سنی زیر بنا یول انگاما اگرون گاما دیانو محلان تھرک سن سدوک ولیکن رود پگار سن سدوک گل نہ سدوک خدا نہ خاص فغری کف سے لوز نہ لوز و الا کا تو یان دی تو اس کا تو سلاب کا تو نہ دی محل خطر تے گاما کھیر بے پی خطرہ دوک
دولا اولان غچی دی شربان موز دے پہلا غچا ار ہائی سیکرٹری نا سنگ کو نا غچا دی کیوں نا یوت پولا یعنی شوبز بی سن فاسے نور بلا تر با دون لتا دون لا کا مشکلات دی اونو دولا ایک نیمر جگہ چ انو یعنی غچا جگہ شز دے بوزری انتا سفارش بینو تماس پ دو اندی مشکلات نو فوکس یوت قانون لا درخصاص فی الحالی کنتز ستاس پت پی جگہ کمو یان بچا آئندا یا کرگیلا یا گر یونا خالی گورمن حصہ یونا دیکھا کھان ٹیمپریری دشور بیو پی جگہ موین بچا تے دعا کتا میں نا دینے انو ام یوت پی جگہ نکا کھان کھل دین تا ام یوت پی انداد چل بیوت پی میت خمیچ بچا کوشش بچا ہم ڈی سی و ہم چین دے بنا سی سی گنگ ما دی عرض پو ان انشاءاللہ خدا زینتن آخرت دنیا تن انو جزائے خیر شز دے بوک بسم اللہ الرحمن الرحیم جو سے یتنگا میڈیا پا آغا سا پہنتا شکریہ زرت نچی دی علاقہ یوں سے نچی دی شرط پو نچی دی زکپو سم سے یوں سے ینتے دیو نیدن نفس پی دیا اللہ حکان سخت لب چو پی یتنا شکریہ جو پہلانا باقی نچا نا دے یتنگ موقع کا لب لے ونا باقی یا نچا زمامی گزر برگوشمت یتنا تھوں باقی التقبلا نچی دی محلہ و مغمبور زرنا دی یقمتنگو زرنا گونسو زرنا باقی شتو زرنا جو سو محلے گیوت باقی بولنگ اچھا نہ گرام آشور چھ جگہ میں رول لنگ اچھا دی گریوی دے روت پہ ہوما جنا دے تو نندا دی جی نا کھے روت چھنا دی دل لو منا درے نہ سن لنا امون جت پین درے نہ دی روت پنگا سو سے روت پہ کٹے تا سے دی جت پی کھاما نہ نہ کھا گاما دو کھا خطرت نیس رے سی دے انتا تھوں اچھی دی محلہ مامور یا یو مٹھوں گو جو دے محلہ نہ بالکل دے روت ذات یوں سے کھنتنگ ردل لسوں سے دے انتا تھوں چھو چم سے گل لبی سے دو چھانا اندے بھی لا یہاں درے نا موسم بھونا درا نا چک گاتا خبر اگست ستمبر اکتوبر سب نا گاتی دے انو شروع بھی دو پت چھانا گاچا سرکاری گاتی احکام ان لا یوکس نا گاچا نا شکریہ زرے چھ ہزار بنا گاچی یوکس ہنگامے کا کھو یوں سے گاچی دی سی سی ان نا کا تو باقی گاتی ایس ڈی ایم ان نا کا تو گاتی پیڈولی پا ان نا باقی گاما ہر ایک یوں سے گاچا دی گاتے ہنگامی حالات بکس میں گلا بس اچھا دیں اچھی میں ان کی رسکیو بسے کھیرے سنگ کو ہائی سیکرٹری جگہ کھواں گاتے شکریہ زیر باقی جو تو لگاتی ہر کمیٹی انجمن نہ باقی گاتی آئی کیم ٹی اچھا دی لب سے گاچی میون حوصلہ افزائی بسے اچھا مانا شکریہ زیر جو سے ہمدردی دکھ بھی باقی اسلامیہ سکول بنا یوں جو سے ہمدردی بسی اچھا شکریہ زیر باقی التبلا گچا زچا تھونچے باقی گچا چنگ پرابلم میں لہٰذا گچا رہائشی جگہ دکھ پلا گچا دے لو بے تو یتنا تھوں باقی گچا دیا نوجک سے میون ایک جگ پنا گچا سفر چھنک سفر چھانا گچا گتی گار جگہ گچا دے نے مارکے کا گچا دی کا پرمنٹ جگہ تک سے گچی میون دے کا جگ بول گسو دی امبی دی روڈ پر یارا بیکان بول لنگ گچا دے جگہ سی سی سے اپنا سسپین کوئی دی کا ٹیمپریری بیس زمبے تو سسپین کھا میٹرل چی مارنے تا چی مارنے باقی تو بلا کوئی لم پوان بن بس جگ جو چھانا کھا زک پائن گا پیشن چی گیت نہ کا تو گا تھرما تھون سے دور سے کا تو چھانا کھا سفر چھنک لہذا جو اعلی حکام اس دی کا نظر ثانی بسے دل ہم پہنچ دے مو بسے نہ دی یول پہ میکچا بسے نہ گونتی روڈ پہ میکچا بسے دوں جو سب سے بہت تک مر بسو مقامی قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں